नाज़रीन, जंगों की तवील तारीख है। इंसान अपनी बका और सलामती के लिए या किसी ज़मीन पर कब्ज़े के लिए सदियों से जंगें करता चला आ रहा है। अच्छा, सदियों पहले जंगें आमने सामने तलवार की तेज़ धार इस पर लड़ी जाती थीं। हज़ारों का लश्कर, हाथी घोड़ों की कतारें, तीर, तलवारें और फिर इस तरह हमने देखा कि लड़ाइयाँ होती थी। लेकिन इसके बाद हमने देखा कि एक ज़माना ऐसा है कि बारूद का भी इस्तेमाल सीखा गया और जंग की नौयत को हम कह सकते हैं कि यकसर तौर पर तब्दील करके रख दिया गया। अच्छा, वक्त की तब्दीली के साथ साथ जंग के आलात और हथियार भी तब्दील हुए और वो जंग जो पहले हम देखते थे, बढ़ के हम पढ़ते आ रहे हैं और हम हिस्ट्री जब पढ़ते हैं हमें पता चलता है कि हम जो पहले जंगें होती थीं वो तीर से, तलवार से लड़ी जाती थीं। उनकी जगह फिर वक्त के साथ साथ बंदूक ने ले ली, क्लैशनकोफ ने ले ली और जब इंसान ने उड़ान भरने की सलाहियत हासिल की तो फिर एक दौर आया, मिसाइल का दौर, जिसने जंग की नौयत को हम कह सकते हैं कि बिल्कुल बदल डाला। फिर इसके बाद बर्री, बहरी और फ़ज़ाई फ़ौज का तस्वुर वजूद में आया और फिर वो वक्त भी आया जब दुनिया ने पहली जंग अजीम देखी और करोड़ों इंसानों की जानें गईं। लाशों के ढेर इतने थे कि उससे उठने वाले ताफुन से वबाएं फैलना शुरू हो गईं। लेकिन इसके बावजूद इंसान ने इंसानियत का ना सोचा, बल्कि बात गई जी दूसरी जंग अजीम तक। दूसरी जंग अजीम में जो इनकलाबी और इंतहाई आप कह लें कि ख़तरनाक हथियार इस्तेमाल किया गया वो था एटम बॉम्ब। अमेरिका ने 6 अगस्त को जापान के शहर हिरोशिमा और 9 अगस्त को नागासाकी पर एटम बॉम्ब गिराए। अच्छा, उस वक्त अगर हम बात करें हिरोशिमा की तो उसकी 3.5 लाख आबादी में से तकरीबन आधी आबादी, निस्फ आबादी जलकर खाकस्तर हो गई और नागासाकी में कम से कम 74,000 अफराद हलाक हुए। जापान पर होने वाले इन हमलों के फ़ौरन बाद एशिया में दूसरी आलमी जंग का अचानक खात्मा हो गया और बिल आखिर 14 अगस्त 1945 को जापान ने अपनी हार भी तस्लीम की और हार तस्लीम करते हुए हथियार डाल दिए। अच्छा, जापान के इन दोनों शहरों पर गिराए जाने वाले एटम बॉम्ब की ताकत का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इस जंग को 7 दहाइयाँ बीत जाने के बाद भी हिरोशिमा और नागासाकी में आज भी इस जंग के असरात मौजूद हैं। यानी आज भी यहाँ के कुछ इलाके हैं जहाँ आज भी फसल नहीं उगाई जा सकती, वो ज़मीन मुकम्मल तौर पर बंजर हो चुकी है। जब दुनिया पहली जंग अजीम के बाद दूसरी जंग अजीम की जानिब बढ़ रही थी, उस वक्त रेडियो एक ऐसा मौसर आलाकार आप समझ ले साबित हुआ जिसके ज़रिए सरहदों से आज़ाद कम्युनिकेशन की इब्तिदा की गई और रेडियो के ज़रिए प्रोपेगेंडे के तस्वुर को हकीकत का रूप मिला। रेडियो कह लें कि साइंस की वो इजाद जिसने जंगी महाजों पर बुनियादी किरदार अदा किया और एक ऐसा ताकतवर प्लेटफॉर्म बन गया जो हर एक की ज़रूरत भी थी। जंगों के अदवार में अखबारात आप कह सकते हैं कि वो वाहिद ज़रिया जिससे हालात को जानने में बड़ी मदद मिलती थी कि आखिर हो क्या रहा है। दुनिया ने कई जंगें देखी, करोड़ों अमवात हुई, कई रियासतें नेस्तो नाबूद हुई, कई नस्लें बर्बाद हुई और दूसरी आलमी जंग के बाद अमेरिका ने जापान पर एटमी हमले जब किए तो उसके बाद कई ममालिक एटमी हथियार बनाने की दौड़ में शामिल हो गए और आज दुनिया के 9 ममालिक के पास 4000 से ज़ायद एटमी हथियार हैं और इन ममालिक में हमारा मुल्क भी शामिल है, पाकिस्तान भी शामिल है। अच्छा, दूसरी जंग अजीम के बाद एक बात तो बड़ी क्लियर है, बड़ी वाज़ेह है कि अब होने वाली कोई भी जंग एटमी जंग होगी, एटमी जंग। और एटमी जंग के बाद दुनिया की क्या शक्ल हो ये बताना नामुमकिन था, क्योंकि एटमी जंग 2 ममालिक या 2 अक़वाम के दरमियान नहीं बल्कि इसका असर पूरी दुनिया में रहने वाले इंसानों पर होगा, इस्तम पर होगा, इसका असर समंदर पर होगा, इसका असर ज़मीन पर होगा, इसका असर हर जानदार पर होगा। दुनिया के 9 ममालिक के पास 4000 से ज़ायद एटमी हथियार हैं और अगर इन 4000 एटमी हथियारों में से सिर्फ 100 हथियारों का इस्तेमाल हो जाए तो सोचिए कि दुनिया की हालत क्या होगी। दुनिया के नक्शे पर मौजूद हर मुल्क को ख्वाह वो एटमी ताकत हो या ना हो, एक बात तो मुकम्मल तौर पर समझ आ गई कि अगर एटमी जंग छिड़ जाती है तो फिर इसका अंजाम दुनिया के खात्मे की सूरत में भुगतना होगा। इसलिए फिर हुए जंग बंदी के मुआहदे, फिर किए गए अमन मुआहदे, फिर हुए ऐसे मुआहदे जिनमें एटमी हथियारों के इस्तेमाल को ममनू करार दिया गया। अक़वाम मुत्तहिदा में करारदादें पास हुईं, बहस व मुबाहसे किए गए। यही वजह है कि आज दुनिया का कोई भी मुल्क जंग का ख्वाहिशमंद नहीं है।
آج دنیا کا کوئی بھی ملک نہیں چاہتا کہ جنگ ہتھیاروں سے لڑی جائے، کیونکہ اگر ہتھیاروں کی جنگ شروع ہوئی اور خاص طور پر دو ایٹمی ممالک کے درمیان ہتھیاروں کی جنگ کا آغاز ہوا تو انجام ایٹمی جنگ پر ہی ہوگا۔ لیکن جنگ تو پھر بھی جاری رکھنی ہے، کیونکہ اجارہ داری بھی قائم رکھنی ہے، اپنے دشمنوں کو، مخالفین کو سبق بھی سکھاتے رہنا ہے۔ تو پھر آغاز ہوا 5th جنریشن وارفیئر کا، ایسی جنگ جس میں کلاشنکوف، پستول، گولہ بارود اور ایٹمی ہتھیاروں کی جگہ لی سوشل میڈیا نے۔ وہ ریڈیو جس نے پہلی جنگ عظیم میں پروپیگنڈا کو حقیقی شکل دی، اس میں جدت لائی گئی، ٹیکنالوجی کو اپ گریڈ کیا گیا، اور پھر ٹویٹر، فیس بک جیسے سوشل میڈیا کے ٹولز وجود میں آئے، کیونکہ دنیا یہ جان چکی تھی کہ ہتھیاروں کی جنگ دنیا کی تباہی کا سبب بنے گی۔ اس لیے مختلف ممالک نے اپنے مخالف ممالک کے خلاف ہائبرڈ وار کا آغاز کیا، ایک ایسی جنگ جس میں لوگوں کی ذہن سازی کی جاتی رہی، ایک ایسی جنگ کہہ لیں جس میں بنیادی ہتھیار تھا پروپیگنڈا۔ مختلف ممالک نے اپنے حریف ممالک کے خلاف باقاعدہ طور پر پروپیگنڈے شروع کر دیے، جس میں فلم انڈسٹری کا سہارا بھی لیا گیا۔ بھارت نے بھی پاکستان کے خلاف ہائبرڈ وار کا آغاز کیا اور سب سے پہلے بنگلہ دیش میں رہنے والوں کے دلوں میں نفرت کی آگ بھڑکانا شروع کر دی۔ ان کی محرومیوں کو جواز بنا کر بھارت نے ان کو پاکستان کے خلاف اکسانا شروع کر دیا۔ بھارت نے بنگلہ دیش کی سرحدوں کے قریب ایک ایسا ریڈیو اسٹیشن قائم کیا جو بنگالی زبان میں، اب ذرا سنتے جائیے گا، ایک ایسا ریڈیو اسٹیشن جو بنگالی زبان میں بنگالیوں کو قوم پرستی کی جانب مائل کرنے لگا اور ان کے مسائل کو بنیاد بنا کر ان کے ذہنوں میں پاکستان کے خلاف سوچی سمجھی سازش کے تحت زہر بھرنے لگا۔ بنگالیوں نے پاکستان سے بغاوت کر دی اور پھر بھارت نے موقع جان کر مکتی باہنی بنائی، جس کا نتیجہ سکوت ڈھاکہ کی شکل میں دنیا نے دیکھا۔ اور اس بات کا اعتراف بھارت کے موجودہ وزیر اعظم نریندر مودی نے اپنی تقریر میں بھی کیا کہ بنگلہ دیش بنانے میں بھارت کا بنیادی کردار تھا، یعنی سازش بھارت کی تھی۔ ہائبرڈ وار ایک ایسی جنگ کہہ لیں جس میں ہتھیار ہے ٹیکنالوجی، جس میں ہتھیار ہے پروپیگنڈا، جس میں ہتھیار ہے سوشل میڈیا۔ اچھا، بھارت نے یہ بات محسوس کرتے ہوئے اربوں روپے اسی مقصد کے لیے وقف کر دیے، اور بھارت نے متعدد ایسی فلمیں بھی بنائیں جو کامیاب ہوں یا نہ ہوں، جنہوں نے بزنس کیا یا نہیں کیا، اس سے بھارت کو کوئی فرق نہیں پڑا، لیکن وہ پاکستان اور پاکستانی افواج کے خلاف تھی۔ یہ بھارت کا مقصد تھا ان فلموں کو بنانے کا۔ وہ مسلمانوں کے خلاف تھیں، جیسا کہ بھارتی فلم جرازی، جس میں ایک بھارتی جاسوس لڑکی پاکستانی فوج کے جوان سے شادی کرتی ہے، اس لیے کہ پاکستان میں جا کر معلومات حاصل کر سکے۔ پھر ایک فلم جی ایک تھا ٹائیگر، ایجنٹ ونود، چلڈرن آف وار، فینٹم، بارڈر۔ حال ہی میں پاکستان کے خلاف بھارت نے ویب سیریز بھی بنانی شروع کر دی ہیں، جس میں بارڈ آف بلڈز کا نام بھی سر فہرست ہے۔ ان تمام فلموں اور ویب سیریز میں پاکستان کے خلاف بھارت کی کامیابیاں، پاکستان کو نیچا دکھانا، پاکستان کے خلاف بھارت کی تمام سازشوں کو کامیاب دکھانا اور اپنے عوام کو، یعنی اپنی جنتا کو یہ بتانا کہ بھارت پاکستان پر جب چاہے حملہ کر دے۔ بھارت نے مسلمانوں کی تاریخ کو مسخ کرنے کے لیے بھی اپنی فلم انڈسٹری کا سہارا لیا، اور ایک فلم پدماوت، ایسی فلم بنائی گئی پدماوت، جس میں علاؤدین خلجی کو ایک ویلن کے طور پہ پیش کیا گیا، اور اس فلم میں سلطان علاؤدین خلجی کو جنگلی اور بے رحم جنونی طرز کے نسلی درندے یعنی انسان کے روپ میں جانور کے طور پر دکھایا گیا، جبکہ حقیقت کیا ہے؟ حقیقت میں سلطان علاؤدین خلجی ایک ہیرو تھے، اور منگول ایک انتہائی خونخوار اور جنگلی قوم تھی، ایسی قوم کے اس کے وحشی پن کی وجہ سے انہیں اللہ کے عذاب کے نام سے جانا جاتا تھا۔ اور اگر علاؤدین کے دور حکومت میں منگول ہندوستان پر قبضہ کر جاتے تو آج کا ہندوستان آج سے کم و بیش 200 سے 300 سال پیچھے ہوتا۔ ہندوستان کی تمام ثقافت تباہ کر دی جاتی، ہر لائبریری، ہر مندر اور ہر اسکول زمیندوز کر دیا جاتا، اور ان منگولوں کے حملوں کا اگر درست جواب دیا تو علاؤدین نے ہی دیا، اور ان کے سپہ سالاروں نے دیا، جنہوں نے دوبارہ پلٹ کر ہندوستان کی جانب پیش قدمی کی ہمت تک نہیں کی۔ لیکن بھارت نے اس فلم میں انہیں ہیرو دکھا دیا، جس کو ہیرو دکھانا تھا اس کو ویلن دکھا دیا۔ دیکھیں نا کتنی بڑی سازش، ایک بہترین اور منظم قوم دکھا دیا ایسی قوم کو، اور علاؤدین کو ایک جنگلی جانور کے طور پر دکھا دیا۔ کیا کبھی آپ نے سوچا کہ بھارت یہ پرواہ کیے بغیر
کہ اس کی پاکستان مخالف بنائی گئی فلمیں کامیاب ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ اس پر پیسہ پانی کی طرح بہا رہا ہے. اسی کو کہتے ہیں نا پانی کی طرح پیسہ بہانا. پاکستان کی مخالفت میں فلموں پر فلمیں بنا رہا ہے، ویب سیریز بھی بنا رہا ہے. کوئی تو وجہ ہوگی، کیوں کوئی اپنا پیسہ پانی کی طرح کیوں بہائے گا؟ اس سے بھارت کو کوئی فائدہ ہوگا؟ یہ ہے 5th جنریشن وارفیئر.